اکنات سرکار دو عالم نیورگاج بالخصوص نمبردار جمیل کوکر صاحب کی نظر سید عمر شاہ صاحب کی نظر اور جتنے انال مہمان آئے انہ سارے نظر میرے بھائی دادا مراد صاحب اور جتنے میرے علاقے سے بھائی سکندر صاحب آپ کو ڈا اور بھائی خرم خان صاحب کی نظر جو دا لینا تو دیوانہ صدا کرنا خالی